ہے میرا خدا اب نہ ہونا جدا کر دے کرم کے دل یہ چین پائے گا مولا مولا رے شکر تیرا مولا رے میلاد النبی کے موقع پر سبھی پردیش اور دیش واسیوں کو للت پور سے سماجوادی پارٹی کے نیتا سلمان پریکشا کی طرف سے سبھی کو ہاردک شبھ کامنائیں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کل 12 ربیع الاول ہے پوری دنیا میں پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش منائی جائے گی ان کا جنم دن منایا جائے گا اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر ہم لوگ چلتے ہیں اور تمام انسانیت کو بھی ہم یہ سندیش دینا چاہتے ہیں جس طرح انہوں نے خدا کا سندیش اللہ کا پیغام تمام انسانیت کو دیا جہاں بھی بات جو بھی پیغام انہوں نے دیا صرف اور صرف مسلمانوں کو نہیں دیا بلکہ پوری انسانیت کو پوری دنیا کے لوگوں کو انہوں نے انسانیت کا پیغام دیا اور ہم لوگ بھی چاہتے ہیں کہ سبھی لوگ مل جل کر رہیں جس طرح ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ تمام انسانیت آپس میں بھائی بھائی ہے تو ہم لوگ اسی طرح رہنے کا کام کریں قرآن میں بھی اور جہاں بھی ذکر آیا ہے کہیں بھی مسلمانوں کا ذکر نہیں بلکہ انسانیت کا ذکر ہے اور انسانیت میں سبھی لوگ آتے ہیں سبھی دھرم کے لوگ تو ہم چاہتے ہیں کہ سبھی لوگ مل جل کر رہیں اور ہم آپ کے مادھیم سے آپ کے چینل کے مادھیم سے پورے دیش واسیوں کو سبھی مذاہب کے لوگوں چاہے ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو عیسائی ہو اور تمام مذاہب جو بستے ہیں ہندوستان میں سب کو پورے پردیش واسیوں کو اور خاص کر جھانسی کے لوگوں کو ہم عید میلاد النبی کے موقع پر تمام لوگوں کو شبھ کامنائیں دیتے ہیں اور ہم آشا کرتے ہیں کہ سب لوگ مل جل کر انسانیت کو قائم کرنے کا کام کریں رب نے اپنی قدرت دکھلائی ہے رحمت کا بھی برسایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے